بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ لوگوں کو لڑکوں کے 10 خوبصورت نام بتلاؤں گا، ایسے نام جو بالکل نئے ہیں، یونیک ہیں اور معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہیں۔ اگر اللہ رب العزت نے آپ کو بیٹا عطا فرمایا ہے تو آپ اپنے بیٹے کا ان ناموں میں سے نام رکھ سکتے ہیں۔ تو جن ناموں کا میں نے انتخاب کیا ہے ان ناموں میں سے پہلا نام ہے شایان، جس کا مطلب ہے عقل مند، ہوشیار۔ معنی کے اعتبار سے بہت ہی اچھا نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے اذعان، جس کا مطلب ہے اطاعت کرنے والا، یقین کرنے والا، تصدیق کرنے والا۔ معنی کے اعتبار سے یہ نام بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے عبدالاحد، بہت ہی خوبصورت نام ہے، بابرکت نام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا صفاتی نام ہے۔ بہت سے حضرات اس کو صرف احد رکھ دیتے ہیں، تو یہ احد نہیں بلکہ عبدالاحد پورا نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے عارب، جس کا مطلب ہے خوبصورت، حسین و جمیل۔ معنی کے اعتبار سے یہ نام بھی بہت اچھا ہے۔ اور ان ناموں میں سے ایک نام ہے میزان، جس کا مطلب ہے ترازو۔ یہ نام بھی معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے دانیال، یہ نبی کا نام ہے، اور جو نام نبی کا ہوتا ہے اس کے صحیح اور بابرکت ہونے کے لیے یہی کافی ہوتا ہے کہ نام کی نسبت نبی سے جڑی ہوئی ہے، معنی اور مطلب جاننے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے اتبان، یہ نام صحابی کا نام ہے، بہت ہی خوبصورت اور بابرکت نام ہے۔ تو اس نام کا مطلب اور معنی جاننے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے بابرکت ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ یہ نام صحابی کا نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے انیف، جس کا مطلب ہے چھوٹا سا باغ۔ یہ نام بھی بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ اور ان ناموں میں سے ایک نام ہے اسمر، جس کا مطلب ہے سفیدی اور سیاہی مائل۔ معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت نام ہے۔ ان ناموں میں سے ایک نام ہے احنف، جس کا مطلب ہے استقامت کی طرف مائل ہونے والا، یعنی جو کام بھی کرتا ہے مضبوطی اور پختہ ارادے کے ساتھ کرتا ہے، کرنے والا۔ یہ نام بھی معنی کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہے۔ تو یہ نام تھے جو میں نے آپ حضرات کو بتلائے ہیں۔ آپ ان ناموں میں سے اپنے بچوں کے نام رکھ سکتے ہیں۔ یہ نام معنی کے اعتبار سے بھی اچھے ہیں اور خوبصورت نام ہیں اور نئے نام ہیں، یونیک نام ہیں۔ فقط واللہ اعلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔